अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। तीन अहम मामलात के ऊपर आज आपसे बात करनी है और कुछ अंदर की खबरें हैं जो आज आपके साथ शेयर करनी है। मियां नवाज शरीफ की वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। मियां नवाज शरीफ वतन कब वापस आएंगे और जब वो वापस आएंगे तो उसका पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर, नून लीग की पॉलिटिक्स के ऊपर, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स के ऊपर क्या असर पड़ेगा, वो आज आपके साथ डिस्कस करना है। दूसरा, जो हमारे नामज़द चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं, वो और मौजूदा चीफ़ जस्टिस आमने सामने हैं। दोनों में बहुत कशीदगी है। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उमर अता बंदयाल साहब के ऊपर बहुत शदीद तनकीद की है। ये तनकीद क्यों की गई है और इसके असरात क्या होंगे, उसको डिस्कस करना है। और मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का मुमकिना फ़ैसला, हुकूमत ने क्या सफ़बंदी की है, हुकूमत ये फ़ैसला आने के बाद क्या इरादा रखती है, ये मामलात भी आपके सामने रखेंगे। मियां नवाज शरीफ की वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। वो लंदन से दुबई आ चुके हैं। मरीम नवाज़ पाकिस्तान से दुबई जा चुकी हैं और वहाँ पे एक बहुत अहम इजलास होने जा रहा है नून लीग का, जिसके अंदर बहुत से अहम मामलात तय किए जाएंगे। वो 2 से 3 दिन वहाँ रहेंगे और उसके बाद वो हज की अदायगी के लिए सऊदी अरब चले जाएंगे। इन 2-3 दिनों के अंदर क्या होगा, नून लीग का जो अहम इजलास होने जा रहा है उसके अंदर तय किया जाएगा कि मियाँ साहब पाकिस्तान कब आएंगे। उनकी जो लीगल टीम है, जो वज़ीर कानून है, वो ऑलरेडी मियां नवाज शरीफ को क्लियर कर चुके हैं कि आप किसी भी वक्त वापस आ जाएं। जो उनकी पटिशन्स तैयार हैं, जो अदालतों में मामलात हैं, उनको कैसे फ़ॉलो किया जाएगा, वो तमाम मामलात की उनकी तैयारी है। वो किसी भी वक्त आएंगे तो ये मामलात पटिशन्स दायर कर दी जाएंगे जब भी वो अनाउंसमेंट करेंगे। सवाल ये है कि मियां नवाज शरीफ के ऊपर कौन कौन से केसेस हैं और उनका स्टेटस क्या है इस वक्त। 4-5 अहम केसेस हैं जो इस वक्त अदालतों के अंदर ज़ेर समाअत हैं। एक केस के अंदर तो उनकी आज ही बरीयत हुई है, जो लाहौर का अराजी केस था ना, जौहर टाउन का, उसके अंदर उनकी बरीयत हो गई है और आज ही अदालत ने कहा है कि इस केस से उनका लेना देना नहीं था, ये केस तो ख़त्म हो गया। उसके बाद एवन फील्ड अपार्टमेंट केस है, उसके अंदर मियां नवाज शरीफ को 10 साल सज़ा हुई है और मरीम नवाज़ को भी इसी केस के अंदर सज़ा हुई थी और कैप्टन सफदर को भी। मरीम नवाज़ और कैप्टन सफदर ऑलरेडी इस केस से बरी हो चुके हैं 6-8 माह पहले। अब सवाल ये पैदा होता है कि मियां साहब का क्या होगा इस केस के अंदर। उनके कानूनी माहिरीन कहते हैं कि मरीम नवाज़ से कमज़ोर केस है मियां साहब का, और अगर मरीम नवाज़ बरी हो गई हैं तो मियां नवाज़ शरीफ ऑटोमेटिक इस केस से बरी हो जाएंगे। देखें, वो उसका फ़ैसला तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करना है, मगर इस केस के अंदर उनकी ज़मानत हुई है और उनकी सज़ा मुअत्तल है मियां नवाज़ शरीफ की। अगला केस है अल अज़ीज़िया रेफरेंस के अंदर मियां साहब को 7 साल की सज़ा हुई है और इस केस के अंदर वो इश्तिहारी हैं। जब वो वापस आएंगे तो उनको सरेंडर करना पड़ेगा, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे, वहाँ पे केस चलेगा। देखते हैं वो सज़ा इनकी मुअत्तल करते हैं नहीं करते, वो इसको बरी करते हैं नहीं करते। वो ज़ाहिर है केस चलेगा, पूरी जिरा होगी, एविडेंस पेश किया जाएगा। देखें वो इस मामला से उनकी कब जान छूटती है, मगर ये केस भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक अकामा का केस है, सुप्रीम कोर्ट ने उनको नाअहल किया था अकामा के ऊपर और उनको प्राइम मिनिस्टरशिप छोड़नी पड़ी थी। मियां नवाज शरीफ इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिव्यू के लिए नहीं जा रहे हैं, वो जा रहे हैं ताहियात नाअहली के अंदर। 62-63 के ऊपर नाअहली के ऊपर जो हमारी पार्लियामेंट है वो कानून बना चुकी है कि 5 साल नाअहली होगी और अपील का हक़ भी मिल गया है। अब जब इसके अपील का हक़ मिल गया तो वो अपील के लिए उनकी जो अपील तैयार है वो जाएंगे। तो ज़ाहिर है वो नाअहली अगर 5 साल हो जाती है तो मियां नवाज शरीफ के ऑलरेडी 6 साल हो चुके हैं। 2017 में वो नाअहल हुए थे, 23 से 6 साल हो चुके हैं, तो उनको ऑटोमेटिक जो है और वो सज़ा होने वाले दिन से है तो वो ऑलरेडी केस ख़त्म हो जाएगा। और पार्टी सदारत का केस है कि जो 62-63 में नाअहल होगा वो पार्टी सदारत के लिए नहीं हो सकता। ज़ाहिर है जब वो इस केस से ही निकल जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट में उसकी भी पटिशन दायर की जाएगी। जब वो वज़ीर आज़म बनने के अहल हैं तो वो पार्टी सदारत के लिए क्यों अहल नहीं होंगे, उनकी सज़ा 5 साल की थी, वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये बड़े अहम केसेस हैं। और दूसरा इजलास हो रहा है कि निगरान सेटअप कौन सा बनेगा, तो उसके लिए मुशावरत की जाएगी। ऐन मुमकिन है कि जरदारी साहब को भी बुलाया जाए, बिलावल साहब को भी बुलाया जाए। ख़बरें हैं, अब वो जाते हैं या नहीं जाते, उनकी मुलाकात होती है या नहीं होती, या वो इस इजलास के अंदर वो अगर वीडियो लिंक के ज़रिए आ जाए या उनसे मुशावरत हो जाए। मगर निगरान सेटअप के ऊपर नून लीग अपनी मुशावरत करने जा रही है और नजम सेठी साहब उसके अंदर हॉट फेवरेट है। उसकी वजह ये है कि वो पीसीबी के जो अगर चेयरमैन जब उनको बनाया जाना तो उससे वो सरेंडर कर चुके हैं। तो अब ऐन मुमकिन है कि क्योंकि उनके पंजाब का 2013 में उनको पंजाब का निगरान वज़ीर आला बनाया गया था, और अब मुमकिन है कि इतलात आ रही हैं, नून लीग के लोग दावा कर रहे हैं कि शायद उनका नाम नून लीग दे सकती है। पीपल्स पार्टी इतराज़ नहीं करेगी। उसका असूली मसला ये है कि अभी उन्होंने कहा कि जी पीसीबी वाले मामले के अंदर आप हमारी स्पोर्ट्स की मिनिस्ट्री के अंदर इंटरफेयर ना करें। तो ज़ाहिर है निगरान सेटअप के लिए प्राइम मिनिस्टर का इख्तियार है
اور اپوزیشن لیڈر کا اختیار ہے، جو پرائم منسٹر جو نام دیں گے وہ دیکھتے ہیں، وہ اس کا نام دیا جا سکتا ہے۔ یہ بڑا اہم چل رہا ہے۔ زرداری صاحب کی ظاہر ہے کوشش ہے کہ اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو ہوں، نون لیگ کی کوشش ہے کہ میاں نواز شریف ہوں۔ اب اس کے اوپر بھی ان دونوں پارٹیوں کے معاملات طے ہونے ہیں، دیکھیں وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا بھی ہے کہ نہیں بیٹھتا۔ دوسرا، نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بڑی شدید تنقید کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے، اور انہوں نے ایک پورا نوٹ لکھا ہے جو سماعت ہوئی تھی اس کا پورا احوال بیان کیا، اور انہوں نے اس کے اوپر بڑی اپنی گزارشات اور بڑے تحفظات کیے ہیں۔ نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ لکھتے ہیں کہ یہ بات غور طلب ہے کہ جو آئینی درخواست سب سے پہلے 25 مئی 2023 کو دائر کی گئی تھی وہ آخر میں لگائی گئی، اور اس کے بعد بتدریج آنے والی درخواستیں بھی بعد میں لگائیں گی، لیکن سب سے آخری درخواست جو 20 جون 2023 کو دائر کی اس کو ترجیح دی گئی، اس کی ترتیب میں پہلا نمبر رکھا گیا۔ یہ تذکرہ کر رہے ہیں جواد اس خواجہ صاحب کی پٹیشن سب سے لیٹ آئی تھی تو اس کو نمبر پہلے لگایا گیا، تو اس کے اوپر تنقید کی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ وہ آگے چل کے اس سے بھی بڑی اہم بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں عدالت عظمیٰ میں یہ رواج رہا ہے کہ بینچ کی تشکیل اور دیگر امور پر سینئر جج سے مشورہ لیا جاتا تھا، اور اس طریقہ کار کے مطابق پچھلے چیف جسٹس گلزار احمد چلتے رہے، اور متواتر معزز جسٹس عمر عطا بندیال سے نہ صرف مشاورت کرتے تھے بلکہ تقریباً ہر آئینی اور اہم مقدمے میں بینچ کی سربراہی کی ذمہ داری ان کو دی جاتی ہے، انہیں بینچ کا حصہ ضرور بنایا جاتا تھا۔ تاہم جب سے معزز جسٹس بندیال نے چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالا ہے تو اس روایت کو ترک کر دیا گیا، اور نہ صرف مجھ سے بلکہ اگلے سینئر زیرین جج جو جسٹس سردار طارق مسعود سے بھی مشاورت کیے بغیر تمام ضروری معاملات اپنی ہی مرضی سے یا اپنے چند چیدہ اہلکاروں کی مرضی کے ذریعے چلائے جاتے ہیں۔ باقی ججوں کو حیثیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے دور منصبی میں ایک بار بھی فل کورٹ یعنی تمام ججوں کی میٹنگ نہیں بلائی۔ یہ چیف جسٹس صاحب کے اوپر انہوں نے تنقید کی ہے، یہ ان کا اعتراض ہے۔ اب اس کو دیکھتے ہیں، آگے چلتے ہیں۔ اس کا جو 7واں نقطہ ہے نا وہ بھی بڑا اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بابت کی نشاندہی ضروری ہے کہ موجودہ آئینی درخواست سے ملتے جلتے امور 26 مقدمات 2019 سے اندر پینڈنگ ہیں، 2019 سے پینڈنگ ہیں، اور عدالت عظمیٰ کے سامنے پہلے سے دائر شدہ ہیں۔ یہ مقدمات عدالت عالیہ پشاور کے 17 اکتوبر 2019 کے فیصلے کے خلاف دائر کیے گئے ہیں۔ اس فیصلے کے خلاف حکومت نے اپیل دائر کی جب موجودہ مقدمے میں درخواست گزار نمبر 4 وزیر اعظم کی حیثیت سے وفاقی حکومت کے سربراہ تھے۔ عدالت عظمیٰ نے 24 اکتوبر 2019 کو عدالت عالیہ پشاور کے فیصلے کے خلاف حکم امتناعی جاری کیا جو آج تک برقرار ہے۔ اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ملٹری عدالتوں کے کیا اب یہ اتنے اجلت کے اندر سنی جا رہی ہیں، یہ تو اس طرح کی پٹیشن تو 2019 میں بھی آئی تھی، مگر اس کے اوپر حکم امتناعی دے کے انہوں نے چھوڑ دیا، اور آج تک اس کی دوسری سماعت نہیں ہو سکی۔ اس کے اوپر بھی ان کو اعتراض ہے کہ اگر پہلے اس کو بھی تو دیکھ لینا چاہیے تھا، تو وہ بھی تو غیر ضروری قسم کی چیزیں تھیں، مگر اس کو نہیں دیکھا گیا۔ جو اس کا سب سے اہم نقطہ ہے نا وہ 18 نمبر ہے۔ اس کے اندر جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب لکھتے ہیں، مجھے اس بات کا بھی بخوبی ادراک ہے کہ معزز چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنے معزز ساتھیوں کو بلا وجہ ایک غیر ضروری کشمکش میں الجھا دیا۔ اس ناچیز کی رائے میں عدالت عظمیٰ کے سربراہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ نہایت احترام سے مجھے یہ کہنے پر مجبور کیا گیا ہے کہ عدالت عظمیٰ جیسا آئینی ادارہ کسی فرد واحد کی مرضی سے نہیں چل سکتا۔ سینئر ترین جج کی حیثیت میں سمت کو درست رکھنا بھی میرا فریضہ ہے۔ جب کسی بھی فریق کو یہ شک نہ ہو کہ اس کے مقدمے میں ایک مخصوص فیصلہ دینے کے لیے ایک مخصوص بینچ تشکیل دیا گیا یا بغیر کسی معقول وجہ کے اسے جلد سماعت کے لیے مقرر کیا گیا یا اس کی سماعت مؤخر کی گئی۔ یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے جو اس وقت سپریم کورٹ کے اندر جاری ہے۔ ایک کشمکش ہے، کھینچا تانی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ وہ آئین کی بات کر رہے ہیں، چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں وہ آئین کی بات کر رہے ہیں۔ اتنی بڑی عدالت کے اندر، معزز عدالت کے اندر، دونوں کو جو ہے نا تحمل سے، بردباری سے سوچنا ہوگا کہ یہ معاملات کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ یہ تنقید ہے تو اس تنقید کو چیف جسٹس صاحب کو پازیٹیو لینا چاہیے، ان کو دیکھنا چاہیے کہ اگر اس طرح کے کوئی معاملات ہو رہے ہیں تو اس کو دور کرنا چاہیے۔ وہ بڑے ہیں، ان کے اوپر ذمہ داری زیادہ آتی ہے۔ نامزد چیف جسٹس کے اوپر بھی بہت ذمہ داری آتی ہے، آگے انہوں نے معاملات کو لے کے چلنا ہے۔ جو بندیال صاحب کے تو ابھی 2.5 ماہ رہ گئے ہیں، مگر اس کے بعد چیف جسٹس تو قاضی فائز عیسیٰ نے بننا ہے۔ اگر یہ ایکٹ جو نیا ہے اس کے اوپر اعتراض ہے تو اس کو جلدی اس کا فیصلہ سنا دینا چاہیے تاکہ یہ معاملات زیادہ گھمبیر نہ ہوں، اور یہ ون مین شو کا جو ایک تاثر ہے جس کی بار بار بات کرتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، تو اس کو بھی زائل ہونا چاہیے۔ اگلا جو ملٹری کورٹس کے اوپر جو ہے فیصلہ آنا ہے، متوقع ممکنہ فیصلہ ہے، اور ممکن ہے کہ 3 سے 4 دن کے اندر آ جائے، عید سے پہلے آ جائے، منگل کو آ جائے،
اس کے اوپر جو حکومت وقت ہے اس کا کیا خیال ہے، وہ کیا سوچ رہی ہے؟ ان کا خیال ہے کہ اگر یہ ملٹری کورٹس کو ناجائز قرار دیا گیا، سویلین کے کیسز وہاں نہیں چل سکتے، حتیٰ کہ 1952 کا جو ایکٹ ہے اس کے اندر صاف لکھا ہوا ہے کہ وہ عمل جن کا تعلق ملٹری سے ہوگا اگر وہ سویلین کریں گے تو ان کی تنصیبات کو جلائیں گے، ان کے اوپر حملے کریں گے، تو ظاہر ہے ملٹری ایکٹ لاگو ہوگا، عدالتی نظیریں بھی ہیں۔ مگر اگر پھر بھی اگر اس سارے کے باوجود یہ پھر بھی فیصلہ آتا ہے تو حکومت اعلان کر چکی ہے کہ وہ اس فیصلے کو نہیں مانیں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ برملا کہہ چکے ہیں، جو معاملے خصوصی ہیں پرائم منسٹر کے عرفان قادر صاحب، وہ بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر یہ فیصلہ آیا تو ہم اس کو نہیں مانیں گے، اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے، اس کی کوئی وقت نہیں ہوگی، کیونکہ یہ بینچ ہی ٹھیک نہیں ہے، یہ بینچ ہی اللیگل ہے۔ یہی سیم بات جس دن یہ بینچ سے اٹھے اور بینچ ٹوٹا ہے، قاضی فائزی صاحب نے بھی کی ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ بینچ اللیگل ہے، اس کی کوئی وقت نہیں ہے، اگر یہ بینچ جو ہے اگر کوئی فیصلہ دے گا تو حکومت کہتی ہے ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ سچویشن بہت گمبھیر ہو چکی ہے، دیکھتے ہیں حالات کس طرف جاتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔